کوئٹہ میں بھی خصوصی ہفتہ صفائی کا آغاز ہو گیا۔ مہم کے لیے شہر کو 4 زونز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ہر زون میں 70 سے 80 افراد پر مشتمل بلدیاتی عملہ کام کرے گا۔ ہفتہ صفائی مہم میں حصہ لینے والے بلدیاتی عملے نے 2 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے اور افرادی قوت کی کمی کی شکایت کی ہے۔ مسائل تو آپ کو پتہ ہے کہ کوئٹہ شہر ویسے بھی بہت بڑا شہر ہے، کیونکہ ہمارے پاس سب سے پہلے یہ ہے کہ افرادی قوت بہت کم ہے۔ متعلقہ حکام کہتے ہیں کہ فنڈز کی کمی کے سبب مشکلات کا سامنا ہے۔ اکاؤنٹ میں بالکل ہمارا چھو نہیں تھا، ہمارا بجٹ بھی پاس نہیں تھا، بجٹ بھی ہمارا انشاءاللہ پاس ہو گیا، آج انشاءاللہ امید ہے جو آج ہمیں ان کو تنخواہ دے گی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ مہم تسلسل کے ساتھ جاری رہنی چاہیے تاکہ شہر سے گندگی کا مستقل خاتمہ ہو سکے۔ کیمرامین عبدالوحید کے ساتھ محمد عاطف سما، کوئٹہ۔